बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं आज बात करना चाहता हूँ एक जमहूरी मुल्क की गैर जमहूरी पार्टियों के बारे में। एक डेमोक्रेटिक कंट्री जिसमें डेमोक्रेसी है और उस मुल्क की जमातें जो उस मुल्क को रिप्रेजेंट कर रही हैं वो कैसे गैर जमहूरी हैं। जी हाँ, मैं बात करना चाहता हूँ पाकिस्तान की सियासी पार्टियों के बारे में। सियासत के बारे में मेरा नुक्ता नज़र ये है कि सियासत करें, आप जिस मर्जी पार्टी को सपोर्ट करें, जिस मर्जी लीडर को सपोर्ट करें, ये आपका हक है, आपका जमहूरी हक है। आप अपना नुक्ता नज़र रखें, अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है ये पेश करें, लेकिन गाली गलौज से परहेज़ करें और किसी पर पर्सनल अटैक मत करें। आज मैं बात करना चाहता हूँ पाकिस्तान के जो पढ़े लिखे बाशऊर लोग हैं, ख्वाह वो किसी भी पार्टी से हों, किसी भी जमात से हों, उनका ताल्लुक मुस्लिम लीग से हो, पीटीआई से हो, पीपल्स पार्टी से हो, जमात इस्लामी से हो या किसी और मजहबी जमात से हो, मैं आज उनसे मुखातब होकर बात करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में ज़्यादा आबादी जो है ये मिडिल क्लास और गरीब तबका है। अमीर तबका है जो कि ज़्यादा अमीर हैं, आप 2% लगा लें, 4% लगा लें, 5% लगा लें, ज़्यादातर तो पाकिस्तान की आबादी जो है ये गरीब है और मिडिल क्लास के लोग हैं। तो उनकी ज़िंदगी में देखें कि क्या बेहतरी आई है जब से पाकिस्तान बना है। क्या उनको इंसाफ मिलता है अदालतों में? क्या हमारे गरीब के तालीम के मसाइल हल हो चुके हैं? क्या हमारे मुल्क में बेरोज़गारी ख़त्म हो गई है? क्या हमारे मुल्क में एग्रीकल्चर के मसाइल हल हो गए हैं? क्या हमारे मुल्क में बिजली के मसाइल हल हो चुके हैं? क्या हमारे मुल्क में जो है वो गरीब को 2 वक्त इज़्ज़त की रोटी मिलती है? क्या हमारे हॉस्पिटल्स की हालत जो है वो ठीक हो चुकी है? क्या हमारे मुल्क में जो है ये ट्रांसपोर्ट का निज़ाम बेहतर हो चुका है? क्या हमारे मुल्क में जो है गरीब के बच्चे को तालीम मैसर हो रही है? क्या हमारे मुल्क में जो है सड़कों का निज़ाम, हमारे मुल्क में तिजारत का निज़ाम, हमारे मुल्क में जो है अदल व इंसाफ का निज़ाम, क्या इसमें कोई बेहतरी आई है? ये हमने देखना है। सियासत करें जिस तरह दूसरे मुल्कों में होती है। डेवलप जो कंट्रीज़ हैं, तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, वहाँ पर कोई आपके पीछे नहीं भागता कि आप इस पर मोहर लगाएं, इस पर मोहर लगाएं। इलेक्शन आते हैं, बड़े आराम से लोग जाते हैं, अपनी जिस पार्टी को वो सपोर्ट करते हैं वो वोट कास्ट करके आ जाते हैं। कोई जलसे जुलूस नहीं होते, कोई हंगामा आराई नहीं होती, कोई दंगा मुश्ती नहीं होती, कोई एक दूसरे पर कीचड़ नहीं छोड़ा जाता, कोई एक दूसरे के खिलाफ बैनर लगाकर किरदार कशी नहीं की जाती, कोई एक दूसरे को गालियाँ नहीं दी जाती, जलसों जुलूसों में एक दूसरे के खिलाफ तकरीरें नहीं की जाती, कोई ऐसा नहीं होता। हर पार्टी अपना मसवदा जो है वो टेलीविज़न पर बैठकर पेश कर देती है। हर पार्टी जो है वो अपना मैनिफेस्टो जो उस पार्टी का होता है वो टेलीविज़न पर बैठकर, रेडियो पर बैठकर या वैसे वो अपना ऑनलाइन वो शेयर कर देते हैं कि ये हमारा मैनिफेस्टो है। तो लोग जो अगर उनसे एग्री करते हैं उनको वोट दे देते हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ कि क्या पाकिस्तान में ये जो हम राग अलापते हैं हमारे सियासतदान कि हमने जमहूरियत के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, हमने जमहूरियत के लिए इतने शहीद उठाए हैं, हमने जमहूरियत के लिए ये किया है, हमने जमहूरियत के लिए वो किया है, हमने जमहूरियत के लिए अपनी ज़िंदगियां दांव पर लगा दी हैं, वगैरह वगैरह। क्या वाकई पाकिस्तान में जो सियासी जमातें हैं जो कि हमारे मुल्क को रिप्रेजेंट करती हैं, क्या उनमें वाकई जमहूरियत है? ये मैं आज पढ़े लिखे लोगों से बात करना चाहता हूँ, जिन जो कोई बाशऊर लोग हैं जो इस बातों को समझते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आप देखें, भुट्टो साहब फौत हुए, उनकी बेटी आगे आ गई, उसकी बेटी फौत हुई, उसका खामन आसिफ अली जरदारी आ गया। अब आसिफ अली जरदारी का बेटा आगे है, बिलावल भुट्टो। आपको नहीं लगता कि ये जमहूरियत नहीं है? क्या वाकई आप इतने कम अकल हैं कि आप समझते हैं कि ये वाकई जमहूरियत है, ये डेमोक्रेसी है? क्या उस पार्टी में और सब बाकी जो लोग हैं उनका कोई राइट नहीं है कि वो आके पार्टी को लीड करें? अब मुस्लिम लीग को देख लें। मुस्लिम लीग पाकिस्तान को बनाने वाली जमात है। मुस्लिम लीग की मैं बात कर रहा हूँ, मुस्लिम लीग नून काफ फे की बात नहीं कर रहा, मुस्लिम लीग की मैं बात कर रहा हूँ कि मुस्लिम लीग जो है ये पाकिस्तान को बनाने वाली जमात है। हज़रत बाबा क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की जमात है ये मुस्लिम लीग। और मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान के लिए जो खिदमात अंजाम दी हैं, जो ओरिजिनल मुस्लिम लीग है, उन लोगों की सोच, उन लोगों की जो पाकिस्तान के लिए खिदमात हैं, ये किसी से ढकी छुपी नहीं है।
لیکن اب یہ جو مسلم لیگ بن چکی ہیں، عوامی مسلم لیگ ہے، مسلم لیگ نون ہے، مسلم لیگ کاف ہے، وغیرہ وغیرہ، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سیاسی جماعتیں ہیں؟ میاں نواز شریف صاحب ہیں، ان کے بھائی میاں شہباز شریف صاحب ہیں، میاں نواز شریف کی بیٹی مریم نواز صاحبہ ہے، میاں شہباز شریف کے بیٹے حمزہ شریف ہیں، ساری پارٹی ان کے گردی گھوم رہی ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو پاکستان کی، اور پھر آپ مذہبی جماعتیں دیکھیں، ایون پی ٹی آئی کو آپ دیکھ لیں، کیا واقعی ان میں جمہوریت ہے؟ کیا لوگ یہاں پر چند سیاستدانوں کو چھوڑ کر لوگ اپنے پیسے کے بلبوتے پر آگے نہیں آتے؟ لوگ اپنے سیاسی سرور سوکھ استعمال کرتے ہوئے، اپنے جو پولیٹیکل داؤ پیچ لگا کر ایک دوسرے کے ساتھ ان کا جو گٹھ جوڑ ہے ان کو استعمال کرتے ہوئے آگے نہیں آتے؟ کیا پارٹیز میں لوکل لیول پر کوئی الیکشن ہوتے ہیں؟ پارٹی کے لیڈروں کو کیا جس طرح جمہوری ملکوں میں منتخب کیا جاتا ہے ویسے یہ پاکستان میں پروسیجر ہے؟ ایون ہماری مذہبی جماعتیں آپ دیکھ لیں، ایک جو امیر بن جاتا ہے پھر وہ تاحیات امیر رہتا ہے۔ اچھا، آپ کہیں گے کہ اگر لوگ ان کو امیر بنانا چاہتے ہیں، یہ آپ سوال اٹھا سکتے ہیں کہ اگر لوگ ان کو پارٹی میں آگے لانا چاہتے ہیں تو پھر تمہیں کیا اعتراض ہے؟ اس کا جواب یہ ہے، کیا جس طرح دوسرے ملکوں میں پارٹیز الیکشن ہوتے ہیں اور ڈبیٹ ہوتی ہے لوکل لیول پر بھی اور ہائی لیول پر بھی، جو ڈبیٹ ہوتی ہے کیا وہ ڈبیٹ جو ہے کسی کو دکھائی جاتی ہے؟ بند کمرے میں چند آدمی بیٹھ کر فیصلہ کر کے کہیں جی ٹھیک ہے جی لوگوں نے چن لیا، کیا وہ پورے ملک کے لوگوں کی آواز ہوتی ہے؟ کیا لوکل لیولز پر کوئی الیکشنز ہوتے ہیں پارٹی کے اندر کہ ہاں جی یہ 2 سال بعد، 4 سال بعد، 5 سال بعد جس طرح پورے ملک میں الیکشن ہوتے ہیں، کیا لوکل لیول پر پارٹی کے اندر الیکشن ہوتے ہیں کہ لوگ اپنا جو نمائندہ، اپنا لیڈر جو ہے پنجاب لیول پر اور گورنمنٹ اور پاکستان لیول پر اپنا جو لیڈر ہے وہ منتخب کریں؟ کیا کسی میں ایسے الیکشن آپ نے دیکھے ہیں لوکل؟ تو یہ کون سی یہ جمہوریت ہے؟ جن پارٹیوں کے اندر ہی کوئی جمہوریت نہیں ہے، یہ تو مغلوں کی حکومتوں کی طرح لگتی ہیں کہ ایک بادشاہ ہے وہ تخت پر بیٹھ گیا، بادشاہ مر گیا، اس کے بعد اس کے جو بیٹے ہیں 10 ہیں یا 20 ہیں، انہوں نے اقتدار کے لیے خود جنگیں لڑنا شروع کر دیں، اور جو طاقتور ہوگا وہ اقتدار میں آئے گا اور وہ اپنے بھائیوں کو قتل کروا دے گا، اور پھر وہ مستند پر بیٹھا ہوگا اور کوئی اس کے خلاف آواز نہیں اٹھا سکتا۔ اگر وہ کہے جی فلاں کا سر قلم کر دو، فلاں کو پھانسی دے دو، فلاں کو دیوار میں چنوا دو، فلاں کو جو وہ قلعے کی دیواروں سے دھکا دے کے نیچے پھینک دو، تو کوئی اس کے مقابلے میں آنے کی جرت نہیں کرے گا۔ تو پاکستان میں تو یہی کچھ ہو رہا ہے۔ یہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، ان کے جو بڑے بڑے لیڈر ہیں، یہ تو کہتے ہیں کہ بس پارٹی ہم سے ہے، ہم پارٹی سے ہیں، لوکل لیول پر ان کا کوئی الیکشن نہیں ہوتا، اور پچھلے 40 سالوں سے یہی کچھ چل رہا ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ سوچنے کا مقام ہے۔ اب میں کہتا ہوں کہ جو میڈیم کلاس اور غریب طبقہ لوگ ہیں، ان کی زندگیوں میں کیا بہتری آئی ہے؟ وہ صرف غریب لوگ صرف ان کے پیچھے تالیاں بجانے کے لیے ہوتے ہیں۔ الیکشن آتا ہے، کسی کو جی 4 دیگیں کھانے کی پکا کر کھلا دیں، ہیں جی، کسی کو کسی بچے کی نوکری کا لالچ دے دیا، جی آپ کے گلی محلے میں ہم نالی بنا دیں گے، سولنگ لگا دیں گے۔ دیکھیں، یہ جو جابیں دینا، ہاسپٹلز کی فیسلٹی دینا، تعلیم کا نظام بہتر کرنا، یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ یہ کوئی تم پر احسان نہیں کرتا۔ اگر ایک پڑھے لکھے آدمی کو جاب ملتی ہے تو یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ بیمار ہیں، کوئی سیاستدان آپ کا علاج معالجہ کرنے میں آپ کی مدد کرتا ہے، وہ آپ پر احسان نہیں کر رہا، یہ اس کی ذمہ داری ہے۔ یہ کون سی جمہوریت ہے کہ اپنے بچوں کی جائیدادیں آپ دوسرے ملکوں میں بناتے جائیں، آپ کے بچے جو ہیں وہ میگا رچ بنتے جائیں، ملٹی بلین ایئر بنتے جائیں، اور جو غریب لوگ ہیں وہ 2 وقت کی روٹی کے محتاج ہیں؟ تو پاکستان میں یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے، یہ سب فراڈ ہے۔ اصل جمہوریت اس وقت آئے گی جب غریب کو 2 وقت کی باعزت روٹی ملے گی۔ اصل جمہوریت اس وقت آئے گی جب ہر میدان میں غریب آدمی کو شامل کیا جائے گا۔ اصل جمہوریت اس وقت آئے گی جب غریب کے بچے کو بھی تعلیم ملے گی۔ اصل جمہوریت اس وقت آئے گی کہ جب میڈیم کلاس غریب طبقے کو عدالتوں میں انصاف ملے گا۔ اصل جمہوریت اس وقت آئے گی جب ایک غریب آدمی اٹھ کے کھڑا ہو کر کسی بڑے سے بڑے حکمران کے بارے میں تنقید کرے گا، اس کو فریڈم آف سپیچ دی جائے گی۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، ایک عظیم الشان آدمی، خلیفہ دوم،
اگر ان سے سوال ہو سکتا ہے، ایک بدو کھڑا ہو کر سوال کر سکتا ہے کہ آپ اپنی یہ چادر کا حساب دو، تو پھر ہمارے سیاستدانوں سے حساب کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہمارے ججوں سے حساب کیوں نہیں ہو سکتا؟ تو یہ پاکستان میں یہ ناٹک بند کیا جائے. سیاسی جماعتیں جتنی بھی ہیں یہ اپنے اندر جمہوریت پیدا کریں. کیا کسی غریب آدمی کو انہوں نے پارٹی کے کسی بڑے عہدے پر فائز کیا ہے؟ یہ ملک میں جمہوریت کا رونا روتے ہیں. مسلم لیگ اٹھا کے دیکھیں، کوئی غریب آدمی ہے کسی پنجاب لیول پر یا کوئی بڑے لیول پر اس کو کوئی عہدہ بڑا مل گیا ہو اور وہ اپنی پارٹی کے لیڈر پر تنقید کرے؟ پیپلز پارٹی میں ایسا ہے. ایون آپ تحریک انصاف میں دیکھ لیں، کتنے غریب لوگ ایم این اے ایم پی اے بنائے ہیں انہوں نے. پاکستان کی سیاسی جماعتوں میں بھی کوئی جمہوریت نہیں ہے. پہلے اپنی جماعتوں کے اندر جمہوریت پیدا کریں، پھر جا کر یہ ملک میں جمہوریت کا رونا روئیں. اصل جمہوریت اگر دیکھنی ہو تو پھر دیکھیں جو ڈیولپ کنٹریز ہیں، کہ ایک عام آدمی ہے، وہ بھی کھڑا ہو کر اپنے سیاسی جو لیڈر ہیں، پارٹی کے لیڈر ہیں، ان پر تنقید کر سکتا ہے، ان کو روک ٹوک سکتا ہے اور ان کی پارٹی پالیسی کے ساتھ اختلاف کر سکتا ہے. سیاسی جماعتوں میں تو ہمارے جمہوریت نہیں ہے، اور یہ رونا رو رہے ہیں کہ ملک میں جمہوریت نہیں ہے. تو بہرحال پڑھے لکھے طبقے کو اس پر غور کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.